अस्सलाम वालेकुम गाइस। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आपको पता है कि 18 फरवरी से CSS के पेपर स्टार्ट हो रहे हैं और बच्चे मुझे बार बार पूछ रहे थे कि मैं इंग्लिश एसे के गेस्ट जो है ना उन्हें बताऊं कि जो हॉट टॉपिक्स उस फर्स्ट डे में आ सकते हैं। तो मैंने प्रायोरिटाइज किया है कुछ टॉपिक्स को। मैं वन बाय वन बताता चला जाऊंगा और आपकी जो क्वेरीज होंगी आप कमेंट सेक्शन में भी जा सकते हैं और मेरा जो व्हाट्सएप नंबर लास्ट में दिया हुआ होगा वीडियो के, आप उसमें भी मुझे जो है ना वो अपनी आउटलाइन बना के भी और इंट्रो भी बना के चेक करवा सकते हैं। तो मैं टॉपिक पे आता हूँ। सबसे पहला टॉपिक जो मैंने चूज किया है कि हॉट फेवरेट है जो इंग्लिश एसे के लिए इस बार, वो है हाइब्रिड वॉरफेयर का। यानी इस टाइम नेशनल और इंटरनेशनल फ्रंट्स के ऊपर जिसकी सबसे ज़्यादा डिस्कशन होती है वो यही हाइब्रिड वॉरफेयर है, यानी साइबर इनसिक्योरिटी है। तो हम आए रोज़ ये देखते हैं कि कभी हमें DG ISPR हाइब्रिड वॉरफेयर के हवाले से गाइड कर रहे होते हैं कि मुल्क को किन मसाइल का सामना है। कभी हम देखते हैं तो गवर्नमेंट के जो है ना वो मिनिस्टर्स आके हमें बता रहे हैं, मीडिया हमें ये रियलाइजेशन करवा रहा है कि साइबर इनसिक्योरिटी है। तो हाइब्रिड वॉरफेयर के हवाले से मैंने टॉपिक बनाया भी हुआ है यूट्यूब के ऊपर, आप देख सकते हैं। उसकी आउटलाइन भी जो है ना बनाए, उसका इंट्रो भी बनाए। तो ये पहला टॉपिक है जो CSS में नेक्स्ट वीक जो एग्जाम होना है उसमें ये आ सकता है। तो सेकंड टॉपिक मैंने एजुकेशनल डोमेन से चूज किया है। आप जानते हैं कि जब से PTI लेड गवर्नमेंट आई है तो इमरान खान पहले दिन से यूनिफॉर्म सिलेबस सिंगल नेशनल करिकुलम की बात कर रहे हैं कि एक वाइड स्प्रेड एजुकेशन पॉलिसी होनी चाहिए जिसमें तमाम लोगों को एक ही जैसी जो है ना वो एजुकेशन मिले। तो सिंगल नेशनल करिकुलम के ऊपर, इम्पोर्टेंस ऑफ यूनिफॉर्म सिलेबस के ऊपर, पुराने जो एजुकेशन सिस्टम के अंदर खामियां हैं उनके ऊपर टॉपिक आ सकता है। इस दफ़ा PMS 2020 का जो पंजाब का पेपर था उसके अंदर टॉपिक ऐसे का यही चीज़ आई थी, क्योंकि एजुकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस टाइम मार्च से ये पॉलिसी इंप्लीमेंट होने जा रही है, तो इसके प्रोज एंड कॉन्स के हवाले से, चैलेंजेस के हवाले से, अपॉर्चुनिटीज़ के हवाले से टॉपिक आ सकता है। PMS 2020 में टॉपिक आया था, आवर एजुकेशन सिस्टम इज परपेचुएटिंग सोशो इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज। तो आपको पता होना चाहिए कि जो एग्जिस्टिंग एजुकेशन सिस्टम है उसके अंदर खामियां क्या है और यूनिफॉर्म सिलेबस जो है ना वो कौन सी नई होप्स जो है ना वो आपको देगा और उसके रास्ते में हर्डल्स कौन सी हो सकती हैं, कैसे जो है ना वो यूनिफॉर्मिटी इन एजुकेशन सिस्टम वो इम्प्रूव कर सकती है हमारे पूरे सोशो इकोनॉमिक स्ट्रक्चर को। तो सेकंड टॉपिक मैंने ये चूज किया है। उसके बाद तीसरे नंबर पे मैं जाऊंगा कोविड के ऊपर। ये रिलेटिवली आसान है, बच्चों ने इसे जो है ना वो सबसे ज्यादा अटेम्प्ट किया है, मुझे चेक भी करवाते हैं। तो मैं वैसे एडवाइस करूंगा कि आप इस कोविड वाले टॉपिक को ना करें, क्योंकि बल्क में लोगों ने ये चूज करना है कि कोविड के इम्पैक्ट्स क्या है इकोनॉमी के ऊपर, सोसाइटी के ऊपर, साइकी के ऊपर, ग्लोबलाइजेशन को कैसे इसने इम्पैक्ट डाला, इंटरनेशनल सिनेरियो पे भी कोविड के इम्पैक्ट्स और नेशनल पे, और वे फॉरवर्ड क्या है। फोर्थ टॉपिक जो मैंने चूज किया है वो इकोनॉमिक डोमेन से है कि व्हाट आर द मेजर चैलेंजेस जो इकोनॉमिक फील्ड में गवर्नमेंट फेस कर रही है, गवर्नमेंट एफर्ट्स कौन सी कर रही है उनको टैकल करने में, यानी टैक्स रिफॉर्म्स कैसे लेके आ रही है, इंडस्ट्रियल सेक्टर को या हाउसिंग सेक्टर को जो है ना कैसे रिवैम्प कर रही है, कैसे जो है ना वो अपनी एक्सपोर्ट्स को बढ़ा रही है, प्रोडक्शन कंट्री के अंदर बढ़ रही है, यानी वो वेज कौन से हैं जिनसे वो इस जीनी ऑफ इकोनॉमिक क्राइसिस जो है ना उसे वो टैकल करने की कोशिश कर रही है। तो फोर्थ टॉपिक जो है ना वो ये हो गया। फिफ्थ टॉपिक में मैंने जो है ना वो ह्यूमन डेवलपमेंट को रखा है। ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट या ह्यूमन डेवलपमेंट ये एक ही टॉपिक है। प्राइम मिनिस्टर भी डेली बेसिस पे ये टॉपिक डिस्कस करता है और नेशनली भी अगर हम देखें, अगर हम एहसास प्रोग्राम को देखते हैं, अगर हम इंसाफ सेहत कार्ड को देखते हैं, अगर हम इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जो है ना ट्रेनिंग प्रोग्राम्स को देखते हैं, तो बेसिकली वो क्या चाह रहे हैं कि ह्यूमन बीइंग्स जो है वो इंडिपेंडेंट हों, फाइनेंशियल उनको इंडिपेंडेंस होगी तो ही जो है ना वो फैसले कर सकेंगे। तो ह्यूमन डेवलपमेंट के ऊपर बात होती है। फिर उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक जो है वो है राइजिंग इस्लामोफोबिया, यानी जो फियर ऑफ इस्लाम है वेस्टर्न वर्ल्ड में और उसका जो रिएक्शन है पाकिस्तान के अंदर, इसके ऊपर जो है ना वो एक ह्यू एंड क्राई है।
انٹرنیشنل کمیونٹی بھی کنسرنڈ ہے, ہمارے لوگ بھی کنسرنڈ ہیں. فرانس کے جو ہے نا وہ پریزیڈنٹ کی اسٹیٹمنٹ کے بعد ورلڈ وائڈ جو ہے نا وہ ایک ویو چلی تھی اسلاموفوبک جو ہے نا وہ اس کو ختم کرنے کے لیے, کاؤنٹر کرنے کے لیے. تو اسلاموفوبیا کے اوپر آ سکتا ہے کہ یعنی رائز آف اسلاموفوبیا, اور اس کے صدے بعد میں اسلام پیس کا دین ہے, پلورلزم کو پروموٹ کرتا ہے, یعنی تمام بیک گراؤنڈز کے لوگوں کو اکوموڈیٹ کرتا ہے. تو یہ ٹرو امیج آف اسلام کو پروموٹ کرنے کے لیے پلورلزم بھی آ سکتا ہے. یہ 2007 میں بھی ایسے آیا تھا پلورلزم کا. اور اسلاموفوبیا کو لے کر بھی آ سکتا ہے کہ اسلاموفوبیا کیا ہے, اس سے ورلڈ کو چیلنجز کیا ہیں, اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو کیسے ریئلائزیشن کروائی جا سکتی ہے کہ وہ اسلاموفوبیا جو ہے نا نہ کریں فریڈم آف اسپیچ کے نام پر. تو ایک یہ ٹاپک ہے. اس کے بعد اگر ہم نیکسٹ ٹاپک پہ آ جائیں تو نیکسٹ ٹاپک فریڈم آف اسپیچ سے ریلیٹڈ ہے. پاکستان کے اندر ابھی پچھلے دنوں ایک جسٹس صاحب نے بھی جو ہے نا وہ پوچھا تھا میڈیا سے کہ کیا میڈیا آزاد ہے, تو میڈیا نے جواب دیا نہیں. تو فریڈم آف اسپیچ کے اوپر اور ڈیموکریسی کو لنک کر کے, یعنی فری میڈیا اینڈ ڈیموکریسی رائز اینڈ فال ٹوگیدر, یہ ایک ٹاپک جو ہے نا وہ ہو سکتا ہے کہ ڈیموکریسی کو بھی کیسے پروموٹ کیا جا سکتا ہے اور فریڈم آف اسپیچ کو بھی کیسے جو ہے نا پیرلل چلایا جا سکتا ہے کہ ریسٹرکشنز کم سے کم ہوں اور وہ بھی اپنی رسپانسبلٹی کے ساتھ جو ہے نا معاملات کو حل کرے. تو ایک یہ ٹاپک ہو سکتا ہے. نیکسٹ ٹاپک جو ہے نا وہ سی پیک کا نیو فیز سٹارٹ ہو گیا ہے, سیکنڈ فیز. اس میں انڈسٹریل زونز بن رہے ہیں, اس میں انفراسٹرکچرل ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. گوادر جو ہے نا وہ آپریشنل فیز میں آ گئی ہے. تو سی پیک کے اوپر جو ہے نا وہ آ سکتا ہے کہ جو سیکنڈ فیز ہے ML1 بننے جا رہی ہے, جو پورے کنیکٹیوٹی کرے گی پورے ملک میں ریلوے ٹریکس کو. تو اس حوالے سے جو ہے نا ایک ٹاپک آ سکتا ہے کہ سیکنڈ فیز آف سی پیک چیلنجز اینڈ اپرچونیٹیز, کہ انٹرنل چیلنجز کے ہیں, ایکسٹرنل چیلنجز کے ہیں, اور مزید آگے کیسے جو ہے نا وہ اس اپرچونیٹی کو اویل کیا جا سکتا ہے. 9th اور 10th نمبر پہ میں نے جو 2 ٹاپک چوز کیے ہیں ان میں سے ایک ہے ویمن امپاورمنٹ کے اوپر, یعنی فیمنزم کو لے کر, ویمن امپاورمنٹ کو لے کر, جینڈر ایکویلٹی کو لے کر ٹاپک آ سکتا ہے. موسٹ پروبیبلی یہی فیمنزم کے اوپر, کیونکہ فیمنزم جو ہے وہ پاکستان کے اندر ایک ہاٹ ڈسکشن جو ہے نا اس کے اوپر ہوتی رہی ہے کہ فیمنزم اچھی ہے یا بری ہے, لبرل فیمنزم کیا ہے یا اسلامک فیمنزم کیا ہے. تو اس کے اوپر جو ہے نا وہ ایک ٹاپک ہو سکتا ہے. جو لاسٹ ٹاپک ہے وہ نیشنلزم ورسز گلوبلائزیشن کا, یعنی کووڈ-19 کے اندر ہم دیکھیں تو نیشنلزم جو ہے نا بہت زیادہ پروموٹ ہوئی ہے. گلوبلائزیشن جو ہے نا وہ بہت حد تک, یعنی ٹورزم انڈسٹری جو ہے نا بلاک ہو گئی ہے, ہوٹل انڈسٹری بلاک ہو گئی ہے, جو ایئر لائنس ہیں وہ بلاک ہو گئی ہیں, جو کمیونیکیشن تھی یعنی ٹرانسپورٹیشن تھی وہ بلاک ہو گئی ہے, اکنامک ٹریڈ جو تھی وہ کافی حد تک ہیمپر ہو گئی ہے. تو مطلب کیا ہے کہ نیشنلزم اور گلوبلائزیشن کے حوالے سے جو ہے نا وہ ایک ٹاپک آ سکتا ہے. تو یہ 10 ٹاپکس ہیں. اس میں جو فرسٹ پرائرٹی آپ نے دیکھنی ہے وہ 5 ٹاپکس ہیں. پہلے پہ ہائبرڈ وارفیئر, دوسرے پہ ایجوکیشن والا ٹاپک, اور ایجوکیشن والی ساری ڈومینز, یعنی سنگل نیشنل کریکولم, یونیفارم سلیبس, پرانے جو ایجوکیشن سسٹم کی جو خامیاں تھی وہ, نئے ایجوکیشن سسٹم کو کیسے جو ہے نا وہ چیلنجز کیا ہو سکتے ہیں. اور ہاں ایک اور چیز بڑی امپورٹنٹ کہ کووڈ-19 کے اندر آن لائن ایجوکیشن جو ہے نا وہ ڈسکس ہوتی رہی ہے. اس میں ٹیچرز کو بہت زیادہ پرابلمس ہوئے ہیں, لوگوں کو بہت زیادہ پرابلمس ہوئے ہیں. ہمارا اوور آل ایجوکیشن جو اسٹیچر تھا وہ افیکٹ ہوا اس سے. تو جب اس نے امپیکٹ ڈالا تو آن لائن ایجوکیشن کے اوپر آ سکتا ہے کہ اس کے پراسپیکٹس کیا ہیں, چیلنجز کیا تھے, اس میں فیوچرسٹک جو ہے نا وہ کیا چیزیں آ سکتی ہیں جس سے امپروومنٹ آئے گی آن لائن ایجوکیشن کے حوالے سے. اس کے بعد پھر کووڈ-19 کے حوالے سے, پھر اس کے بعد اکنامک چیلنجز والا ٹاپک, لاسٹلی جو ہے نا وہ رائزنگ اسلاموفوبیا ہے. پھر اس کے بعد والے جو ٹاپکس ہیں نا, یعنی جس میں سی پیک ہے, ہیومن ڈیولپمنٹ ہے, تو یہ آپ سیکنڈ پرائرٹی پہ رکھیں. لیکن یہ 10 کے 10 ٹاپکس آپ کے پاس 6-7 دن ہیں آگے, آرام سے آپ ان کی آؤٹ لائن بھی بنا سکتے ہیں اور انٹروڈکشن بھی. جس کی جتنی اچھی آؤٹ لائن ہوگی, کمپریہنسو ہوگی, ٹو دا پوائنٹ ہوگی, وہ irrelevant نہیں ہوگی, اچھا انٹروڈکشن ہوگا, ان کے جو ہے نا وہ CSS کے ایسے میں پاس ہونے کے چانسز جو ہے نا وہ بڑھ جائیں گے. میری تمام وشز آپ کے ساتھ ہیں.
آپ اپنی طرف سے 100% کریں. میری جو ہیلپ چاہیے ہوگی انشاءاللہ میں حاضر ہوں گا. جو ٹاپکس میں نے ڈسکس کیے ہیں ان کی آپ آؤٹ لائن بنائیں, انٹروڈکشن بنائیں, مجھے ایویلیویشن کے لیے بھیجیں, فری آف کاسٹ انشاءاللہ میں سروسز دوں گا. میں دعا کرتا ہوں کہ آپ کامیاب ہوں. ٹل نیکسٹ لیکچر, السلام علیکم.